अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर लईक हूँ और आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं अल हमीद क्लिनिक। पिछले वीलॉग में हमने आपको बताया था कि टाइफाइड जो है वो किस जरासीम से होता है और फिर ये बताया था कि वो गंदगी से फैलता है या खुराक से या पानी से। अगर जो कैरियर शख्स है वो वॉशरूम से होके आता है और हाथ नहीं धोता तो उसके हाथ के जो जरासीम हैं वो पानी या खुराक या बर्तन या वो हैंडल्स या वो चीज़ें जिनको वो हाथ लगाएगा वहाँ से ये जरासीम दूसरे को मुंतकिल हो जाता है। तो ये गंदगी इसका सबब बनती है। फिर मैंने आपको बताया था कि टाइफाइड की स्टेजेस क्या हैं। 4 स्टेजेस मैंने आपको बताई थी। फिर उसके बाद डिस्कस हुआ था इसके सिम्टम्स, इसके साइंस क्या होते हैं। व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि टाइफाइड बुखार को रोका कैसे जा सकता है या बचा कैसे जा सकता है या इसकी प्रिवेंशन क्या है। लेकिन उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो लोग नए आए हैं इस व्लॉग में वो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। और अगर कोई राय देना चाहें तो वो कमेंट्स के सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। तो प्रिवेंशन क्या है? टाइफाइड को वैक्सीनेशन से रोका जा सकता है। हिफाज़ती टीका जो लोग ट्रैवल करते हैं, बाहर से दूसरे मुल्कों में जाते हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश आते हैं, उनको ये एडवाइजरी की जाती है कि आप यहाँ से टाइफाइड का इंजेक्शन वैक्सीनेशन का लगवा के जाएं। तो वो लोग काफ़ी हद तक महफूज हो जाते हैं। फिर उनको ये बताया जाता है कि वहाँ पे जब आप जाएंगे तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप जो पानी पिएंगे, आप जो खुराक खाएंगे वो साफ़ सुथरी हो और उसमें आपने पहले उसको स्क्रूटनाइज कर लेना है। तो ये उसकी प्रिवेंशन है। हम लोग क्या कर सकते हैं? देखिए, हम ये कर सकते हैं कि खाना खाने से पहले अच्छी तरह हाथ धोएं। फिर हम जब वॉशरूम से होके आते हैं तो हमें हाथ धोने चाहिए। बल्कि जो भी हम साबुन इस्तेमाल कर रहे हैं या लिक्विड इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको अच्छी तरह हाथ पे मल के उसकी झाग बना के तो एक छोटे नायलॉन के ब्रश के साथ उसको नाखूनों को साफ करना चाहिए ताकि जो मैल नाखूनों में, जो जरासीम नाखूनों में रह जाते हैं वो भी निकल जाए। इस तरह करके ये हम हाथ धो सकते हैं। फिर हम जो टैप इस्तेमाल करते हैं उसको भी वही फोम लगा के, झाग लगा के धो सकते हैं। और कोशिश करें कि जो आपके हैंडल्स वगैरह होते हैं दरवाज़ों के, उनको भी डेली साफ कर लिया जाए। फिर उसके बाद जो पीने वाला पानी है वो साफ सुथरा होना चाहिए और पीने वाले पानी में गंदे हाथ नहीं डालने चाहिए ताकि जरासीम वहाँ पर मुंतकिल ना हो जाए। और जो लोग कुकिंग का काम करते हैं वो लोग इस चीज़ का ख्याल रखें कि वो आटा गूंथते हुए या वो खुराक बनाते हुए या सैलड बनाते हुए ख़ास तौर पे उनसे पहले वो हाथ धो के जाएं। फिर ऐसे लोगों का चेकअप होना चाहिए रेगुलर, ताकि अगर वो कैरियर हैं या वो टाइफाइड का जरासीम अपने साथ कैरी कर रहे हैं तो उनको कुकिंग से मना कर दिया जाए। ये है प्रिवेंशंस। फिर उसके बाद हम आते हैं तशखीस की तरफ। तशखीस वो डॉक्टर साहब ने करनी है, लेकिन हमें भी कुछ मालूमात होनी चाहिए कि ये टाइफाइड में होता क्या है। अब जो आप डॉक्टर साहब के पास जाएंगे वो सबसे पहले हिस्ट्री पूछेंगे। मसलन हिस्ट्री में ये होता है कि वो पूछेंगे बुखार किस स्टेज पे है, पहली बात। फिर वो पूछेंगे कि बुखार का पैटर्न क्या है, ये कैसे हुआ, कैसे बढ़ा, कैसे कम ज़्यादा हुआ, या जो भी सूरत हाल है। फिर उसके बाद वो पास्ट हिस्ट्री में भी जाएंगे। उससे पहले वो अलामात पे जाएंगे। अलामात में
میں نے آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ وہ سر درد ہوگی، وہ بڑھتا ہوا بخار ہوگا دن بدن، پھر اس کے بعد پیٹ میں درد ہو سکتا ہے، اور کیا آ سکتی ہے، جی متلا سکتا ہے، اور بعض اوقات زیادہ تکلیف کی صورت میں پخانہ کالے رنگ کا آتا ہے یا اس میں خون آتا ہے. تو یہ علامات ہوتی ہیں. پھر جب یہ زیادہ مرض بڑھ جاتا ہے تو پھر پھیپھڑوں میں، دماغ میں، گردوں میں، پورے جسم میں یہ پھیل جاتا ہے. اور خصوصاً جو بخار کا پیٹرن میں نے آپ کو بتایا تھا وہ سٹیپ وائز یعنی سٹیپ لیڈر فیشن میں ہوگا کہ بخار پہلے ہفتے میں آہستہ آہستہ چڑھتا جائے گا، اور پھر اس کے بعد وہ مطلب تیز بخار شکل میں آ جائے گا. پہلے وہ 100 ہے تو پھر 101، 102، 103، 104 اس طرح. لیکن یہ تشخیص تو کرنی ہے ڈاکٹر صاحب نے. پھر ڈاکٹر صاحب نے مریض کو اس کی پاسٹ ہسٹری بھی پوچھنی ہے. بھئی آپ مریض آپ کے گھر میں تھا تو کیا پچھلے سال اس کی کیا صورتحال تھی، جیسے پہلے اس کو کیا ٹائیفائڈ ہوا کبھی، اور اس کی کیا علامات تھیں، اور کون سے ٹیسٹ کرائے تھے آپ نے، اور وہ کیا آپ کے پاس پوری ہسٹری ہے. تو یہ پریزنٹ ہسٹری اور پاسٹ ہسٹری کو ملا کے وہ ڈاکٹر صاحب اپنا ڈائگنوسس بنائیں گے. پھر وہ ایگزامن کریں گے. ایگزامن کرنے میں وہ بخار دیکھیں گے، لٹا کے دیکھیں گے، آنکھیں دیکھیں گے، زبان چیک کریں گے. سارے معاملات چیک کرنے کے بعد پھر وہ تشخیص کریں گے کہ یہ ٹائیفائڈ لگتا ہے. جب وہ اس نہج پہ پہنچ جاتے ہیں کہ جی یہ ٹائیفائڈ جو سسپیکٹ کیا جا رہا ہے یا اس کا خدشہ ہے، ڈاکٹر صاحب جب اپنا معائنہ مکمل کر لیں گے تو وہ پھر ٹیسٹوں کی طرف جائیں گے، تشخیص کی طرف جائیں گے. تو یہ ان کا کام ہے. وہ تشخیص میں مختلف ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. دیکھیں اس سے پہلے کہ میں یہ بتاؤں کہ ڈاکٹر صاحب کون سے ٹیسٹ کرائیں گے، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے رائج الوقت ایک بڑا ہی غلط طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے طور پہ ٹائیفائڈ کا بخار لیبارٹری سے چیک کراتے ہیں. اب لیبارٹری والے عام طور پہ جو مستند لیبارٹریز نہیں ہیں وہ IgG اور IgM کا ٹیسٹ کرتے ہیں اور اس کی رپورٹ میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ ٹائیفائڈ ہے. حالانکہ یہ ٹیسٹ گورنمنٹ آف پاکستان نے بین کر دیا ہوا ہے، آبسولیٹ کر دیا ہوا ہے. آبسولیٹ کہتے ہیں فرسودہ ہو گیا، نکارا ہو گیا. اب یہ ٹیسٹ کام کا نہیں ہے کیونکہ یہ مس لیڈنگ ٹیسٹ ہوتا ہے. یہ ہر دفعہ وہ بتاتا ہے کہ یہ ٹائیفائڈ ہے، پازیٹیو ہے، جبکہ وہ اینٹی باڈیز یا تو پرانی ہوتی ہیں یا ریسنٹ بخار ہونے کے بعد رہ گئی ہوتی ہیں اور وہ کافی عرصہ چلتی رہتی ہیں. تو وہ اس کو غلط تشریح کر کے تو یہ لوگوں کو پھر مس گائیڈ ہو جاتے ہیں. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ اپنے طور پہ یہ ٹیسٹ نہ کرائیں، اور میں لیبارٹریز کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ٹیسٹ بند کر دیں، کیونکہ گورنمنٹ نے آپ کو بند کر دیا ہے. گورنمنٹ نے منع کر دیا ہے کہ آپ یہ ٹیسٹ IgG اور IgM نہیں کر سکتے. تو پھر آپ کا کوئی جواز نہیں ہے اس ٹیسٹ کو بلا وجہ کر کے مریضوں کے پیسے ضائع کرنے کا اور ان کا وقت ضائع کرنے کا اور ان کی بیماری کو بڑھانے کا. یہ بہت تشویشناک بات ہے. تو اس لیے میں نے خصوصاً یہ بات کرنی تھی کہ برائے مہربانی کوئی بھی مریض یا ان کے لواحقین یا لیبارٹری یہ ٹیسٹ اپنے طور پہ نہیں کریں. ڈاکٹر صاحب کوئی مستند ڈاکٹر ہوں وہ لکھ کر دیں جو ٹیسٹ وہ کرائیں. اچھا اب اس کی تشخیص ہوتی کیسے ہے؟ جو ٹیسٹ ہے نا ان میں ہمیں بلڈ کلچر بڑا امپورٹنٹ ٹیسٹ ہے، پھر اس کے بعد یورین کلچر، پھر اس کے بعد سٹول کلچر. یہ جو کلچر ہے نا جی یہ ہمیں بتائے گا کہ کیا واقعی ٹائیفائڈ کا جراثیم موجود ہے یا پیرا ٹائیفائڈ کا جراثیم موجود ہے. اگر موجود ہے تو وہ کون کون سی اینٹی بایوٹکس کو رسپونڈ کرتا ہے. یہ بڑی اچھی معلومات ہوتی ہیں. تو یہ آپ اپنے ڈاکٹر صاحب کے اوپر چھوڑ دیں کہ وہ آپ کو کون کون سا ٹیسٹ کراتے ہیں. اچھا پھر جب یہ کام بڑھ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ایکس رے بھی کرایا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور بھی جو ٹیسٹ الٹرا ساؤنڈ وغیرہ بھی کیا جا سکتا ہے. تو جیسے جیسے یہ مرض بڑھتا جاتا ہے پھر اس کی اسی طرح کی تشخیص ہوتی ہے. تو چونکہ ویلاگ لمبا ہوتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے ویورز، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. خوش رہیں، خوش رکھیں. اللہ حافظ.